अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ राजा पाकिस्तानी और आप देख रहे हैं सियासी गुफ्तगू आम टीवी। आज हमारे साथ गुल अली हैं और गुल अली जो हैं वो आम इंसान पार्टी के कारकुन भी हैं, लीडर भी हैं। अस्सलाम वालेकुम गुल अली साहब, कैसे हैं आप? वालेकुम अस्सलाम, शुक्र है अल्लाह का। गुल अली साहब, एक तो ये है कि अपना मुख्तसर सा तारफ़ कराएं। आप किस इलाके से हैं, कहाँ से आपने तालीम हासिल की और आप किस कारोबार से वाबस्ता? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रिहाइश मेरी रुकन मंडी बहाउद्दीन में है। ये पंजाब का शहर है मंडी बहाउद्दीन, उसका एक कस्बा है रुकन। वहाँ पे मैं रिहाइश पजीर हूँ। वहीं पे छोटा सा काम करता हूँ मैं, कबाड़ का। और पैदाइश मेरी लाहौर की है। इब्तिदाई तालीम मैंने लाहौर से ली, ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं हूँ। और साथ ही साथ आम इंसान पार्टी जो एक प्लेटफॉर्म है पाकिस्तान की, एक हकीकी डिजिटल पार्टी है, जिससे मैं पिछले तकरीबन 1 साल से वाबस्ता। और इस 1 साल में मैंने आम इंसान पार्टी के लिए जितनी जद्दोजहद की है उससे भी मैं मुतमईन हूँ। और मेरी जो ख्वाहिशात हैं वो ये हैं कि आम इंसान, पाकिस्तान के जो हकीकी आम इंसान है वो आम इंसानों की नुमाइंदगी करें, उनको हम आगे लेके आएँ। आम इंसान पार्टी में मैं एज अ जॉइंट सेक्रेटरी अपॉइंट। और इसके अलावा यही है कि पाकिस्तान को अगर मुश्किलात से निकालना है तो वो आम इंसान निकाल सकता है, क्योंकि वो मुश्किलात को जानता है। और जो लोग मुश्किलात को नहीं जानते, उनको पता ही नहीं कि मुश्किलात हैं क्या, तो वो मुश्किलात को कैसे निपटेंगे मुश्किलात से, और कैसे वो दूसरे की मुश्किलात दूर करने की कोशिश। जी, बहुत बहुत शुक्रिया। गुल अली साहब, ये बताइएगा कि आपने आम इंसान पार्टी को क्यों ज्वाइन किया, इसमें आपको अच्छा क्या लगा? आम इंसान पार्टी को मैंने क्यों ज्वाइन किया और मुझे इसमें क्या अच्छा लगा, और ये बड़े दो बुनियादी सवाल हैं जो आपने पूछे हैं। सबसे पहले तो ज़ाहिर है अच्छा लगने वाली बात होती है। मैंने जब आम इंसान पार्टी को ज्वाइन किया तो उससे तकरीबन 2-3 महीने पहले से मैं आम इंसान पार्टी के बारे में जानता था। और मुझे पार्टी के जो जनरल सेक्रेटरी हैं खलीलुर रहमान साहब, वो मुझे पार्टी में लेके आए। लेकिन 2-3 महीने पहले मैंने देखा आम इंसान पार्टी के वर्किंग कैसी है, आम इंसानों के लिए सोच क्या है, नज़रिया क्या है, इनका बयानिया क्या है। ये सारा कुछ देखने के बाद और चेयरमैन आम इंसान पार्टी से थोड़ी सी गुफ्तगू करने के बाद और उनके साथ बैठने के, उनसे बात करने के बाद मुझे लगा कि आम इंसान की नुमाइंदगी के लिए पाकिस्तान का ये बेहतरीन प्लेटफॉर्म है, बेहतरीन पार्टी है जो आम इंसान की नुमाइंदगी कर सकती है। क्योंकि इसमें है ही आम इंसान, इसमें कोई जागीरदार नहीं है, इसमें कोई ब्यूरोक्रेट नहीं है, ऐसा कोई भी नहीं है। सभी आम इंसान है और सब मिलकर जद्दोजहद कर रहे हैं। और इस वजह से मैंने आम इंसान पार्टी ज्वाइन। क्या आप आम इंसानों को ये बताना पसंद करेंगे कि ये पार्टी जो है ये कौन सी 3 अहम खसूसियात हैं जिसकी बुनियाद पर आम लोग हैं, जो पाकिस्तान के आम शहरी हैं, वो इस पार्टी की तरफ अट्रैक्ट हों, मतवज्जो हों और वो इसके मेंबर बन सकें? अजी 3 खसूसियात तो छोड़ें आप, इसमें बहुत ज़्यादा खसूसियात हैं। इसमें सबसे बड़ी जो खसूसी बात है वो यही है कि आम इंसान पार्टी दूसरी पार्टियों से हट के एक डिजिटल पाकिस्तान का नज़रिया रखती है, जिसके बारे में आज तक किसी ने नहीं सोचा। जिसमें डिजिटल करेंसी हो, डिजिटल इलेक्शंस हो, ये वो चीज़ें हैं जिनसे हम कई अरब रुपयों की या कई करोड़ रुपयों की बचत कर सकते हैं। सबसे बड़ी खूबी ये भी है। इसके अलावा इसमें जो आम लोग हैं जो पार्टी के साथ जुड़े हुए हैं, किसी का कोई भी ज़ाती मुफाद नहीं है, कोई अपने ज़ाती मुफाद के लिए नहीं आया। सबके पास एक जज्बा है कि हमने आम इंसानों की नुमाइंदगी करनी है और हमने आम इंसानों को लेके आना है। जो पाकिस्तान के आम इंसान है वो इस पार्टी में आए, इस पार्टी को ज्वाइन करें और आम इंसानों की नुमाइंदगी करें। तो मेरे ख्याल में ये जो 2 खूबियाँ हैं, ये 2 खूबियाँ वो बुनियादी खूबियाँ हैं कि इसके बाद हमें तीसरी, चौथी या पाँचवीं किसी खूबी की ज़रूरत नहीं है। गुल अली साहब, ये बताइएगा कि आम इंसान पार्लियामेंट में कैसे जाएगा? आम इंसान पार्टी ये कहती है कि हम एक रेहड़ी वाले को टिकट देंगे, एक रिक्शे वाले को टिकट देंगे, एक उस्ताद को टिकट देंगे, एक डॉक्टर इंजीनियर को टिकट देंगे। तो इन लोगों के पास तो पैसे नहीं होते, तो ये अरबों रुपया कहाँ से खर्च करेंगे और किस तरह से ये पार्लियामेंट का हिस्सा बन सकते हैं? जी जैसा कि
آپ نے کہا کہ اربوں روپے لگتے ہیں، یہ واقعی پاکستان میں ایک ناسور بن چکا ہے۔ کوئی بھی ایم این اے یا ایم پی اے بننے کے لیے لاکھوں کروڑوں روپیہ لگاتے ہیں، اربوں روپے تک لگا لیتے ہیں، اور وہ جگہ جگہ دفاتر کھولتے ہیں اور وہاں پہ وہ لڑکوں کو اکٹھا کرتے ہیں، کچھ پیسے اسٹوڈنٹس لڑکوں کو دیے، ان سے کام کروانا، یہ سارا کچھ۔ تو اگر پاکستان میں جیسا کہ عام انسان پارٹی ایک ڈیجیٹل پارٹی ہے اور عام انسان پارٹی چاہتی ہے کہ ڈیجیٹل پاکستان بنے، تو جب ڈیجیٹل پاکستان ہوگا اور ڈیجیٹل الیکشنز ہوں گے تو ڈیجیٹل الیکشن ایک موبائل ایپ کے تھرو ہوں گے۔ وہاں پہ ہم ایزی پیسہ، جیز کیش یا موبائل بینک کے موبائل پہ بیٹھ کے ہم ٹرانزیکشن کرتے ہیں اور وہ چند سیکنڈز میں ود ان اے سیکنڈز ہماری اماؤنٹ ادھر ادھر چلی جاتی ہے۔ تو اسی طرح ہم لوگ ووٹ بھی کاسٹ کر سکتے ہیں موبائل ایپ کے تھرو۔ یہ ڈیجیٹل الیکشن ہے، اس پہ 1 روپیہ نہیں لگے گا، نہ ہمیں زیادہ پیسہ لگانے کی ضرورت ہے، نہ ہمیں دفاتر کھولنے کی ضرورت ہے، اور نہ ہی ہمیں جو وزن برڈن پڑتا ہے ہمارے سرکاری خزانے پہ الیکشنز کا، کہ جی یہ 40 ارب روپے کا خرچہ ہو گیا یا یہ 30 ارب روپے کا ہمارا پروجیکٹ ہے الیکشنز کا، وہ بھی پیسے بچیں گے۔ تو اسی سے ہم لوگ عام انسان کو آگے لے کے آ سکتے ہیں، اور بغیر پیسے لگائے، بغیر بڑی اماؤنٹ لگائے عام انسان آگے آ سکتا ہے، اور پارلیمنٹ میں جانے کے لیے پاکستان کے ہر شہری کے لیے جو ووٹ لے کے ایم این اے ایم پی اے بنتا ہے وہ پارلیمنٹ میں جا سکتا ہے۔ آپ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ عام انسان پارٹی جو ہے یہ کرپشن ختم کرے گی اور ڈیجیٹل کرنسی کے ذریعے کرپشن ختم ہوگی، تو آپ یہ کیسے کریں گے؟ یہ ڈیجیٹل کرنسی کیا ہے اور یہ کس طرح سے اس کے ذریعے کرپشن ختم ہو جائے گی؟ دیکھیں جی، کرپشن ختم کرنا تو ہر پارٹی کا موٹیو ہے، اور ایسے ہی عام انسان پارٹی بھی چاہتی ہے کہ کرپشن ختم کریں، لیکن عام انسان پارٹی کی ایک جو بات ہے ڈیجیٹل کرنسی، اب جیسے آپ دیکھیں جیز کیش، ایزی پیسہ، یہ بھی ڈیجیٹل کرنسی ہے۔ تو اگر ہم اوور آل ڈیجیٹل کرنسی لے آئیں، یہ نہیں کہ خالی چند لوگ اپنا جیز کیش ایزی پیسہ سے ٹرانزیکشن کر رہے ہیں، اوور آل آپ ڈیجیٹل کرنسی لے آئیں اور آہستہ آہستہ آپ کیش کو ختم کرنا شروع کر دیں، تو اس طرح آپ کے جو اکاؤنٹس ہوں گے اس میں ایک بندہ اگر پیسے ڈالتا ہے تو وہ فوری طور پہ پتہ لگ جائے گا کہ اس بندے کی اتنی ٹرانزیکشن ہوئی ہے، تو اس سے کرپشن بھی بہت زیادہ کم ہوگی اور آہستہ آہستہ یہ کرپشن ختم ہو جائے گی۔ تو ڈیجیٹل کرنسی کا یہی فائدہ ہے کہ وہ آن لائن ہوگی، ریکارڈ میں ہوگی، وہ آن دا ریکارڈ ہوگی۔ اور یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو بلیک منی ہے جس کا کوئی ریکارڈ نہیں ہوتا، وہ کہاں سے آئی اور کدھر چلی گئی، تو یہ چیز جو ہے جب یہ کنٹرول ہو جائے گی تو پھر کرپشن رفتہ رفتہ دم توڑ جائے گی۔ بے شک ایسا ہی ہے، ظاہر ہے۔ اب بلیک منی جو ہے وہ کیش میں تو کوئی رکھ نہیں سکتا، کیش ختم ہو گیا۔ اب کیش ٹرانزیکشن جب ہم بند کر دیں گے اور ڈیجیٹل ٹرانزیکشن لے آئیں گے، ڈیجیٹل کرنسی لے آئیں گے، تو اگر میں ایک شاپ کیپر سے کچھ چیز لے رہا ہوں تو اس کی بھی میں ڈیجیٹل کرنسی یعنی ٹرانزیکشن کروں گا، آن لائن ٹرانزیکشن کروں گا، وہ ہر چیز ریکارڈ میں ہوگی۔ اس سے ایک اور بڑا بینیفٹ ہوگا، وہ ہوگا ٹیکس کا۔ جب گورنمنٹ کے پاس پورا ریکارڈ ہوگا کہ کون کتنا کما رہا ہے اور کون کتنا نہیں کما رہا، کس کی کتنی ٹرانزیکشن ہے، تو ٹیکس کیلکولیشن بھی اس سے سیدھی ہو جائے گی، جو کہ آج کل ٹیکس بھی بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے پاکستان۔ زبردست۔ تو آپ پاکستان کی پہلی ڈیجیٹل پارٹی ہیں، جی بالکل۔ تو جب آپ کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کی پہلی ڈیجیٹل پارٹی ہیں تو اس سے آپ کا کیا مطلب ہے؟ دیکھیں، اس سے میرا مطلب یہی ہے کہ یہ ایک جو ڈیجیٹل پارٹی کا بیانیہ ہے، یہ لے کے ہی عام انسان پارٹی آئی ہے، تو اس لیے ہم کہتے ہیں کہ ہم پاکستان کی پہلی ڈیجیٹل پارٹی ہیں۔ اس سے پہلے ڈیجیٹل پاکستان کا بیانیہ لے کے کوئی نہیں آیا، یہ ڈیجیٹل پاکستان کا بیانیہ ہی عام انسان پارٹی کا ہے۔ اچھا گول علی صاحب، یہ بتائیے گا کہ اب جو پاکستان کا اس وقت سنیریو جا رہا ہے، ایک جماعت کو بالکل کارنر کر دیا گیا ہے، دیوار سے لگا دیا گیا ہے، اس کی لیڈرشپ روپوش ہے یا پریس کانفرنسز کر رہی ہے، تو آپ کے کیا خیالات ہیں؟ دیکھیں جی، اس پہ تو میں زیادہ ڈیٹیل میں بات نہیں کروں گا، لیکن جو مین چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ -1 کی کوشش جاری ہے پچھلے کافی مہینوں سے، -1 کرنے کی۔ جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ایک پارٹی ہے، اب کوشش یہ بھی ہے ان کی کہ الیکشن میں بیلٹ پیپر سے اس پارٹی کا نشان ختم کر دیا جائے، اس کے لیے درخواست بھی دائر ہو گئی ہے۔
اب اس پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے، آدھی سے زیادہ لیڈرشپ ایک نئی پارٹی بنا چکی ہے. جیسے آپ نے کہا کہ پریس کانفرنس، تو جس نے پریس کانفرنس کی وہ نئی پارٹی میں چلے گئے. تو اس سے یہ ہے کہ اگر انہوں نے کرائم کیا یا نہیں کیا تو کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ وہ سارے وہی تھے جو کرائم میں پکڑے گئے تھے. ہر بندے نے 4-5 دن بعد پریس کانفرنس کی، اس کا کرائم ختم ہو. لیکن جو نہیں مان رہے وہ کچھ جیل میں ہے اور کچھ روپوش ہے، اور جو پارٹی چیئرمین ہے وہ بھی جیل میں ہے، اور یہ چاہ رہے ہیں کہ پارٹی چیئرمین کو مائنس کر دیا جائے. لیکن مائنس کرنا سیاست میں اتنا آسان نہیں ہے. آپ دیکھیں، آج سے 6 سال پہلے بھی ایک پاکستان کے بڑے لیڈر کو مائنس کرنے کی کوشش کی گئی اور وہ آج تک مائنس نہیں ہوئے، اور اب وہ بھی واپس پاکستان آ رہے ہیں. تو یہ گیم ساری -1 کی ہے، اور یہ ساری گیم فیل ہو جانی ہے. کوئی -1 نہیں ہونا، نہ چیئرمین پی ٹی آئی مائنس ہونے ہیں اور نہ ہی چیئرمین جو نون لیگ کے نواز شریف صاحب نہ وہ آج تک مائنس ہو. بہت بہت شکریہ. ناظرین، ہمارے ساتھ گل علی صاحب تھے، اور گل علی صاحب جو ہیں یہ عام انسان پارٹی کے جوائنٹ سیکرٹری ہیں، اور ان کا تعلق منڈی بہاؤالدین. آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ.